أعرفه. شرم نہیں آتی تو جیسے عمر میں حرکت کرتا بھائی ذلیل کمینے. کتنی بری چیز ہے شراب. شرابی بیٹی سمجھ کسی کندھے پر ہاتھ تو لوگ یقین نہیں کرتے. تو پھر تم پیتے کیوں ہو بابا؟ ارے میں کو پیتا ہوں بیٹا. یہ شراب مجھے پیتی ہے. آؤ میرے ساتھ چلو ڈاکٹر کے ہاں سے تمہیں دوائی لے کے دیتا. ڈاکٹر کے؟ ہاں ڈاکٹر کے پاس میری دوائی نہیں ہے. میری دوائی تو اچھا اچھا سمجھ گیا ہوں. میں ویسے سمجھاؤں تم یہ رکھ لو. میرے دل کی آرزو تو پوری نہیں ہوئی. خدا کرے تیرے دل کی آرزو پوری ہو جائے. اب تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ بالکل چیمپئن ہوں. میرا ڈاکٹر جو آ گیا.